ادا حسين علي اصغر ميريا فاروقا شرمي غوري مسي محفل بي علاقہ سندھی بلوچستان خاص کرے دا ماچی علاقہ سر امام دار شیرانی اوتا کا محفل اتنا واردار لش کرے گا مسی محفل تاریخ سن 2020 سال سن 2024 سال پہلا مہینہ 20 تاریخ کے ٹائم سرو سدا ہو جا محفل بی میں دوستاں فرمائش دا سر امام دار دے بعد دا فرمائش سر ظفر رند فرمائش واردار مری فرمائش دا بعد دا جتو میں طرف آزا ہے خاص کر سعودی عرب آزا فرماشا ہے ذریف خان نیواری خاص کر بعد آزا باز سپیشل ادستانا دومی دائی خاص کر فرماشا ہے اسلم گورسانی ہے سعودی عرب آزا باز آباد جتو دو بجاز میں دوستانی فرماشا ہے تاو خانانی ہے سپیشل باز آزا باز آجی لالو گورسانی فرماشا ہے بار خان گورسانی فرماشا ہے کراچی اگر بیری اٹھونا فرماشا سوری جمال سائد و عبادت باز آزم فرماشا عزیز عبادت باز فرماشا وزیر فرماشا حسین خان فرماشا دا عبادت باز حافظ خان فرماشا یوسف حوالدار فرماشا باز آباد یار محمد حوالدار فرماشا اللہ بس حوالدار فرماشا جنگی کمزوری فرماشا کسی بھی لونی اگر فرماشا خدا بس بڑھانی اسپیشل عبادت باز ناری اکبر فرماشا نمرو عبادت باز رب آرے جزا فرماشا حبیب اللہ عبادت باز کسند آسانگڑا فرماشا شاہر خان میرے عبادت باز حیدر عبادت فرماشا خدا بس کا جنی عبادت باز شاہر نورا فرماشا دبی جزا فرماشا سوری انور ہے حیدر کو جنی ہے سوری حیدر کو جنی فرماشا نواز دلاور میز نیا نواز دلاور میز فرماشا عبادت باز سعودی عرب آرے نصر اللہ کنگرانی ہے اینڈ سونی ہے نصر اللہ کنگرانی فرماشا ربی جزا اینڈ سونی ہے عبادت باز تیرا ساتھ کو سانی فرماشی دو بھئیہ اللہ وانی بھلا پاکا مندہ ربا سوالیا گوشتوں ہردہ میں مخا منانو دیا مندہ ساہیری درخا تی مہرا گئے بیا مندہ کھل برو چکھا میں ہیرا سوالیا میں سنگا تالا بڑی سہرا ساکھیا مسی دھرتی نظر تھا سکھلڑے سکھے کئی گھٹا چھوکیاں تا بیسا گئے منزل
ਹਜ਼ਾਰ ਵਾਰ ਬਸੇ ਲੱਗੇ ਦੋਸਤੀਆਂ ਤਰਾ ਮੰਨੇ ਸਾਮੀਆਂ ਖੁੱਲੇ ਸਿਆਸੀਆਂ ਹੈ ਜੀ ਬਾਹੇ ਵਾ ਖੁੱਲੇ ਸਿਆਸੀਆਂ ਅੱਲਾ ਜੀ ਬਾ ਜੀ ਅੱਲਾ ਸਾਈ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਸਾ ਦੂ ਬਾਦ ਸਾਈਆਂ ਤੇ ਕੀ ਬਾਦੀ ਹੱਤਾ ਮਹਿਲ ਦੇ ਮਾੜੀਆਂ ਯਕੇ ਜਿੰਦਾ ਜੈ ਦਾਦਾ ਰੰਗਾ